अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी घर बैठे तलबा और तालबात को तालीम रीजनल डायरेक्टर भावलपुर जनाब फयाज अहमद साहब फरमाएं कि कौन कौन से डिसिप्लिन ऐसे हैं जिनके इम्तहानात आने वाले दिनों में शुरू होने वाले हैं। 25 अप्रैल से जो हमारे सेकंड फेज़ के एग्ज़ाम है, हम मेल का सेपरेट बनाते हैं और फीमेल का सेपरेट सेंटर बनाते हैं। मैट्रिक, एफए और बीए की भी सारी बुक्स अवेलेबल हैं। गवर्नमेंट या नाबीना अफराद हैं, उसके लिए 100% फ्री एजुकेशन जो है वो दी हुई है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, डॉक्टर खालिद इकबाल का सलाम कबूल कीजिए। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी पाकिस्तान भर में वाहिद यूनिवर्सिटी है जो घर बैठे तलबा और तालबात को तालीम की सहूलत मुहैया करती है। और इस सिलसिले में बहुत से तलबा और जो तालीम हासिल करनी चाहती हैं तालबात, वो रेडियो पर भी हमसे इस तरह के सवालात पूछते रहते हैं कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी का शेड्यूल क्या है, उनके इम्तहानात कब शुरू होंगे, बुक्स वगैरह की फराहमी अगर उनको बात का दिक्कत पेश हो तो उस हवाले से भी। तो आज हमारी खुशकिस्मती है कि आज हमारे स्टूडियो में रीजनल डायरेक्टर भावलपुर जनाब फयाज अहमद साहब मौजूद हैं। आप तालिब इल्मों के ये जो सवालात हैं हम उनसे इनके जवाब हासिल करेंगे। सबसे पहले तो मैं जनाब फयाज साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि पाकिस्तान भावलपुर के स्टूडियो में तशरीफ़ लाए। पहला मेरा सवाल यही होगा कि इम्तहानात के मुतालिक तलबा अक्सर पूछते रहते हैं कि उनके इम्तहान कब शुरू हो रहे हैं। तो आप ये फरमाएं कि कौन कौन से डिसिप्लिन ऐसे हैं जिनके इम्तहानात आने वाले दिनों में शुरू होने वाले हों। सर, इस वक्त जो हमारे एग्ज़ाम हैं वो भी यानी 2 फेजेस में होते हैं। जो हमारा फ़र्स्ट फेज़ था उसके एग्ज़ाम जो हैं वो 3 अप्रैल को क्लोज़ हो चुके हैं। उसमें हमारे मैट्रिक और एफए के एग्ज़ाम थे, वो अब क्लोज़ हो चुके हैं। अब यूनिवर्सिटी ने रमज़ान की वजह से थोड़ा सा गैप दिया है और इंशाल्लाह 25 अप्रैल से जो हमारे सेकंड फेज़ के एग्ज़ाम हैं, जिसमें हमारे एडीपी प्रोग्राम्स हैं जिनको पुराना हम बीए, बीएससी वगैरह या बीकॉम कहते थे, उनके एग्ज़ाम्स हैं, या डिफरेंट टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम्स होते हैं जैसे बीएड है, उनके एग्ज़ाम हैं। और इसी तरह जो पुराना एमए, एमएससी है या वो भी जी हैं, वो जो पुराने हमारे कॉन्टीन्यू स्टूडेंट हैं वो अभी चल रहे हैं। और इसी तरह जो बीएस के प्रोग्राम्स हैं, इन सब के जो एग्ज़ाम्स हैं वो इंशाल्लाह ईद के फ़ौरन बाद 25 अप्रैल से स्टार्ट हैं। तो सेंटर्स जो हैं हमारे, एक तो मेरा जो रीजनल कैंपस है वहाँ पे सेंटर बनता है, और इसके अलावा हम हर तहसील और डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो है वो सेंटर बनाते हैं जहाँ पे हमारी स्टूडेंट की स्ट्रेंथ ज़्यादा हो। हम मेल का सेपरेट बनाते हैं और फीमेल का सेपरेट सेंटर बनाते हैं। अदरवाइज़ जो है हम कंबाइंड सेंटर भी बनाते हैं और हर तहसील लेवल तक बनाते हैं, ताकि स्टूडेंट जो एक हासिलपुर का है या दुनियापुर के रोड पक्का या अहमदपुर ईस्ट का है तो उसे यहाँ पे ना आना पड़े। उसको जो है हम जो फैसिलिटी है वो हम उसको उसकी घर की दहलीज पे करीब तर जो होगा। सर, अक्सर तलबा और तालबात को किताबों की दस्तयाबी का कोई मसला दरपेश रहता है कि जी बर वक्त नहीं मिली सर, ऐसा कोई है या इसका क्या सिस्टम है आपके? सर यूनिवर्सिटी जो इस वक्त है सर, मैट्रिक, एफए और बीए लेवल तक के, यानी बीए जिसे हम एडीपी आजकल नया नाम दे रहे हैं, मैट्रिक, एफए और बीए की जो बुक्स हैं वो सर हम हार्ड फॉर्म में स्टूडेंट को उसके एड्रेस पे डिलीवर करते हैं। इसके अलावा सर जितने भी प्रोग्राम्स हैं और इंक्लूडिंग ये भी मैट्रिक, एफए और बीए, हमारी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे सारी बुक्स अवेलेबल हैं। मैट्रिक, एफए और बीए की भी अवेलेबल हैं और हम बाकी प्रोग्राम्स की तो वैसे भी अवेलेबल हैं। और उनको हम ये स्टूडेंट्स को रिकमेंड करते हैं कि आप सॉफ्ट में जो बुक्स हैं उनको डाउनलोड करें और घर बैठ के आप अपने मोबाइल पे, लैपटॉप पे, सिस्टम के ऊपर आप अपनी उनको स्टडी जारी रखें और स्टार्ट कर दें। अगर सर मैट्रिक, एफए और बीए के किसी भी स्टूडेंट को बुक नहीं मिलती तो यूनिवर्सिटी ने उसका भी हल बताया हुआ है और यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के ऊपर बुक की अदम दस्तयाबी का भी एक प्रोफार्मा दरख्वास्त जो है फॉर्म जो है वो दिया हुआ है। स्टूडेंट वो दरख्वास्त फॉर्म फिल करके वो या तो मेन कैंपस मेरे इस्लामाबाद भेज दे या हमारे तक पहुंचा दे, हम जो है उसको मेन कैंपस में भेज देंगे और उसकी जो है विद इन 2 वीक्स बुक्स डिलीवर हो जाएंगी।
اور اس کے علاوہ میرے اپنے پاس بھی یہاں پہ کیمپس میں لائبریری ہے، تو اسٹوڈنٹ جو ہے وہاں سے بھی اگر وہ فار ایگزامپل اس کو ایگزام قریب آ گئے ہیں، کل پیپر ہے، 2 دن بعد پیپر ہے، تو ہم اس کو وہاں سے بھی بک بارو دے دیں گے تاکہ وہ ایگزام کی تیاری کر سکے اور پیپر میں اپیئر ہو سکے۔ ویب پیج کا کوئی ایڈریس اگر ہو تو جی بالکل ہے سر، www.aiou.edu.pk یہ ہماری مین ویب سائٹ دوہرا دیں گے سر، www.aiou.edu.pk۔ سر یہ فرمائیے کہ یہ جو مشقیں ہوتی ہیں کہ جمع کرانے کا ایک تو روایتی طریقہ پہلے ہوتا تھا کہ ٹیوٹر کے گھر پہنچ جائیں سر اور ساتھ ہی بچے بھی پہنچ جاتے تھے، ٹھیک ہے سر۔ تو اب کیا طریقہ کار ہے؟ سر میں بتا دیتا ہوں سر، میٹرک، ایف اے اور بی اے جیسے میں نے پہلے بتایا ہم ان کو بکس بھی گھر پہنچاتے ہیں، اور یہ ابھی بھی وہی جو مینول ایک پرانا طریقہ ہوتا تھا، اسائنمنٹس جو ہیں ہاتھ سے لکھتے ہیں اور ہم ان کو ٹیوٹر الاٹ کر دیتے ہیں، اور جو ان کا بیسیکلی ایک پورٹل بنا ہوتا ہے، یہ اپنی ساری انفارمیشن وہاں سے لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ میرے ریجنل آفس بھی ان کی کالز آ رہی ہوتی ہیں، وہاں سے بھی یہ اپنے ٹیچر کی انفارمیشن لے سکتے ہیں، وزٹ کر کے بھی لے سکتے ہیں، ٹیلی فونیکلی بھی لے سکتے ہیں، تو وہ تو ان کو گھر تک پہنچا دیں گے جو ٹیوٹر میٹرک، ایف اے اور بی اے کے اسٹوڈنٹس ہوں گے، ہم ان کو اسی مینول طریقے سے وہ کریں گے۔ اب اس کے علاوہ جتنے بھی سر ہمارے پروگرامز ہیں، ہم نے ان کے لیے جو اسائنمنٹ سبمیشن کا طریقہ کار ہے، وہ ایک پورٹل ہم نے بنایا ہوا ہے، LMS کے نام سے اس کو نام دیا ہوا ہے، لرننگ مینجمنٹ سسٹم۔ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ سافٹ میں اپنی اسائنمنٹ لکھے گا اور اس کو پورٹل پہ اپلوڈ کرے گا، اور ٹیچر جو ہے اس کو آٹومیٹیکلی جب جو ہی اسٹوڈنٹ اس کو اپلوڈ کرے گا تو وہ وہاں پہ ٹیچر کو جو ہے وہ ویزیبل ہو جائے گی، ٹھیک ہے سر۔ ہاتھ کی لکھی ہوگی یا کمپیوٹر سے کمپوز کر کے؟ کمپیوٹر سے کمپوز کر کے سر۔ اس کی کوئی مطلب ایک سوال کا جواب دینے میں ہمارا کوئی وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ بھی دائرہ کتنا ہوگا، کہ کتنا زیادہ لکھا ہونا چاہیے یا کوالٹیٹیو لکھا ہونا چاہیے؟ دیکھیں کوالٹی میٹر کرتی ہے، یہ نہیں ہے کہ وہ ہمیں 4-4 5-5 صفحے کی 10-10 صفحے کی بہت زیادہ لکھ کے بچے، کوالٹی جو ہے وہ میٹر کرتی ہے، اور ہم تو اسٹوڈنٹ کو کہتے ہیں کہ وہ ایکسپلور کرے، ہماری بکس کے علاوہ بھی وہ انٹرنیٹ کا سہارا لے سکتا ہے، کسی ادر آتھر کی جو ہے وہ کر سکتا ہے، اس کو ایکسپلور کرے جتنا بھی کر سکتا ہے، SMS کر دے گا، پھر وہ آئیں گے اور وہ اسی طرح ڈاکومنٹس ویریفائی کریں گے، تو یہ سارا جو سسٹم ہے یہ سر ہمارا ٹرانسپیرنٹ ہوتا ہے اور سسٹم ہی اس کو سارا مینیج کر رہا ہوتا ہے۔ سر یہ کوئی بھی تعلیمی ادارہ ہو، اس میں ہر طرح کے طالب علم کے لیے ایک طرح سے سہولت دی جاتی ہے کہ کچھ صاحب حیثیت ہیں، کچھ لوگ صاحب حیثیت نہیں ہوتے، میں ان معنوں میں کہہ رہا ہوں کہ بعض بچے فیس نہیں ادا کر سکتے، بعض غریب ہوتے ہیں، نادار ہوتے ہیں، لیکن طالب وہ پڑھنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے کوئی فیس میں معافی، کوئی ڈسکاؤنٹ، کوئی اس طرح کا سسٹم بھی ہے؟ علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی 100% تک فری اسکالرشپ دیتی ہے، اور کل ہی ابھی میری ریجنل کیمپس میں جو ہے میٹنگ تھی فائنینشیل اسسٹنس کمیٹی کی، جس میں مور دین 100 اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اپیئر ہوئے ہیں، اور ہم سر میٹرک، ایف اے اور بی اے میں اسٹوڈنٹس کو 100% تک فیس معافی جو ہے وہ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ہم جتنے پروگرامز ہیں ان میں بھی دیتے ہیں فیس معافی، لیکن اس میں 100% تو نہیں دیتے، اپ ٹو 35% دیتے ہیں، اور جو باقی پروگرامز ہیں ان میں کچھ جیسے اسپیشل کیٹیگریز ہیں، فار ایگزامپل ٹرانسجینڈر ہیں یا اسپیشل پرسنز ہیں جیسے ویژول امپیئرمنٹ یا نابینا افراد ہیں، اور پریزنر جو ہوتے ہیں سر، ان کے لیے تو یونیورسٹی نے 100% فری ایجوکیشن جو ہے وہ دی ہوئی ہے، وہ میٹرک سے لے کے PhD تک جو ہے وہ فری ایجوکیشن حاصل کر سکتے ہیں۔ اوور آل سر ہمارے طالب علموں کو جو آپ کو دیکھ رہے ہیں یا جو آپ کی گفتگو سن رہے ہیں، علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کرنے کے خواہش مند ہیں یا طالب علم ہیں، پڑھ رہے ہیں، ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ سر میرا تو ان کو یہی پیغام ہے کہ آپ جو ہے اپنی کوالیفیکیشن کو انہینس کریں، ٹھیک ہے۔ میرا پہلی پریفرنس یہی ہوتی ہے، جہاں ہم وزٹ بھی کرتے ہیں، لوگوں کو بھی گائیڈ کرتے ہیں، اویئرنیس دیتے ہیں کہ اگر ایک بندہ مڈل ہے یا پرائمری ہے تو میری پہلی کوشش ہوتی ہے کہ یہ کسی طرح میٹرک کر جائے۔ میٹرک والا جو بچہ ہوگا میں اس کو موٹیویٹ کرتا ہوں کہ وہ ایف اے پہ آئے، ایف اے والے کو میں موٹیویٹ کرتا ہوں کہ وہ گریجویشن کے لیول پہ آئے، اور اسی طرح وہ فردر اپنی کوالیفیکیشن کو انہینس کرے۔ تو میرا اسٹوڈنٹس کے لیے اور جنرل پبلک کے لیے یہی میسج ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایک سٹیپ ہمیشہ جو ہے اوپر لے کے آئیں۔ بہت شکریہ جناب فیاض صاحب، آپ ریجنل ڈائریکٹر ہیں علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی بہاولپور،
آج ریڈیو پاکستان بہاولپور کے اسٹوڈیو میں آپ تشریف لائے. سر بہت شکریہ. آپ نے طلبہ و طالبات کے لیے اور عام سننے اور جاننے والوں کے لیے بہت مفید معلومات دیں. آپ کی آمد کا بہت شکریہ. سر بہت شکریہ.